ماشاءاللہ خدا آپ کی جوانی کو سلامت رکھے. اس نوحے کے ہر قطرے کا ماتا میں آپ اٹھائیں گے تو میں ان کا پڑھوں گا، ورنہ اس نوحے کا افادی ہمیں حاصل نہیں ہو پائے گی. تمام ماشاءاللہ جوانوں سے گزارش ہے، بس مختصر دو یا چار وقت پیش کروں گا. ہم ماسر دل کے